वफाक दारुल-हुकूमत में शादी की खुशियां मातम में तब्दील हो गईं। गैस सिलेंडर का खौफनाक धमाका, दुल्हा दुल्हन समेत 8 अफराद जान से गए, 8 जख्मी भी हुए। धमाके से शादी वाला घर जमी बोस हो गया। इतराफ के 3 घर भी बुरी तरह मुतासर हुए हैं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल के मुताबिक मलबे से तमाम अफराद को निकाला जा चुका है। धमाके की वजूहात का तयन करने के लिए तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। अलमनाक वाक़े पर कमरुल मुनव्वर की रिपोर्ट देखते हैं। शहर इक़्तिदार के सेक्टर G72 में गैस सिलेंडर का हौलनाक धमाका, शादी वाला घर एक लम्हे के अंदर मातम कदे में बदल गया। शेरोन और महक की गुज़िश्ता रात ही शादी हुई थी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के मुताबिक धमाके से शादी वाला घर मुकम्मल तबाह, दीगर 3 मकान भी मुतासिर हुए। 7:19 पे जो है सुबह कॉल चली, ये 66 क्वार्टर्स जो G72 में है उसमें एक धमाके की आवाज़ सुनी गई। रेस्क्यू ऑपरेशंस अभी भी जारी हैं। जो मैनुअली मलबे तले लोग थे वो निकाल दिए गए हैं। पिम्स इंतजामिया के मुताबिक जख्मियों में 2 मर्द काशिफ और आमिर शामिल, 3 खवातीन सलमा, फरजाना और मुख्तारा बीबी, जबकि 2 बच्चियां मरियम और अनाया भी जख्मी हैं। धमाके की भेंट चढ़ने वाले सभी अफराद करीबी अजीज हैं। शिद्दत बहुत जोरदार थी, ये बहुत जोरदार थी और ये पूरी आबादी में तकरीबन जो है ना ये सुनाई दिया गया। सारे अपने अपने लोग इर्द गिर्द देखना शुरू हो गए कि क्या हो रहा है। हम तो आवाज़ सुन के जल्दी से उठे, अपने बच्चों को देखा, उनको देखा, बहुत दुख लगा, हमें कुछ समझ ही नहीं आई क्या। इंतजामिया के मुताबिक मलबे से तमाम अफराद को निकाला जा चुका। बिल्डिंग कंट्रोल डिपार्टमेंट का अमला जुज़वी तौर पर मुतासरा इमारतों को भी चेक कर रहा है। तहकीकात की जा रही हैं कि धमाका गैस सिलेंडर का था या गैस लीकेज से हुआ। अफसोसनाक मौके पर दुल्हा की बहन गम से निढाल है। भाई और भाभी को याद करते हुए रोती रही। कहा रात खुशी खुशी बारात लाए थे, लम्हों में सब कुछ बदल गया। सुबह एक जोरदार आवाज से जागे, बाहर निकलकर देखा तो सब कुछ उजड़ चुका था। घर मलबे का ढेर बन चुका था। पता नहीं भाई ऐसे तो सुबह आवाज नहीं उठे यहाँ ते वेख्या तो सारा कुछ ही उजड़ गया। भाई सारा कुछ उजड़ गया। साढ़े उन्होंने दा भी पहला विआह ना दी वड्डी थी। हाय मैं मर जावा, हाय शोमा से कितने जावांगे। क़यामत सुग़रा समझे बरपा हुई है। इस्लामाबाद में घर में गैस सिलेंडर की मजीद तफसीलात जानेंगे। जाए वक़ूआ पर मौजूद हैं कमरुल मुनव्वर और जख्मियों की सूरत हाल जानेंगे। पिम्स अस्पताल के बाहर मौजूद हैं ज़हीर अली खान। सबसे पहले कमर आपकी जानिब आते हैं, बताइएगा क्या घरों का मलबा हटाया जा चुका है और रेस्क्यू ऑपरेशन की क्या सूरत हाल है कमर इस वक्त? जी, रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो अभी भी मुकम्मल नहीं किया जा सका और इस पर जो सीडीए और यहाँ पर जो फायर फाइटर्स हैं वो अभी तक वो मलबा हटाने में मसरूफ़ हैं। अभी तक जो जिस जगह पर ये वाक़या है 4 घंटे गुजरने के बावजूद उसको मुकम्मल तौर पर क्लियर करार नहीं दिया गया। कुछ ही देर पहले यहाँ पे एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जो थे उन्होंने टॉक की, उनकी जानिब से ये कहा गया कि जिस जगह पर ये वाक़या पेश है उनके साथ जो दोनों इमारतें मुलहिका हैं वो भी मुनहदम हो चुकी है, जबकि आमने और सामने के जो घर हैं वहाँ पर भी वो दरारें आ चुकी हैं और किसी भी वक्त वो कोलैप्स हो सकते हैं। इसी लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो बड़े एहतियात के साथ वहाँ पर किया जा रहा है और मुकम्मल तौर पर इलाके को क्लियर जो है वो नहीं किया गया। जिस जगह पर ये वाक़या पेश है गली बहुत तंग है, ना तो फायर टेंडर वहाँ पर अंदर जा सकते हैं, ना ही फायर कटर्स जो हैं या जो मलबे को काटने के लिए कटर्स इस्तेमाल होते हैं उनको ले जाया जा सकता है। इसी वजह से मैनुअली तमाम जो इलाका है उसको क्लियर किया जा रहा है। स्निफर डॉग्स और सेंसर्स के जरिए उस एरिया को मुकम्मल तौर पर चेक किया जा रहा है कि कहीं कोई इंसानी जान तो नहीं है, क्योंकि अभी तक इस चीज़ का तयन नहीं हो सका कि कितने लोग जो थे इस घर के अंदर मौजूद थे और कितने लोग जो थे उनको रेस्क्यू जो है वो किया गया है। अभी जो सूरत हाल है वो यहाँ पर हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। पिम्स अस्पताल से मौजूद हैं ज़हीर अली खान हमारे साथ। ज़हीर बताएगा कितने जख्मी इस अस्पताल में लाए गए हैं, उनकी हालत कैसी है अब?
دیکھیں جو زخمی ہیں ان میں سے 2 زخمی ایسے ہیں جو اس وقت برن سینٹر میں ان کی حالت تشویشناک ہے، جس میں ایک بچی ہے 40 سال کے جو زخمی ہیں ان کو منتقل کیا گیا ہے، اور باقی جو زخمی ہیں ان کو اس وقت ابتدائی طبی امداد دی جا رہی ہے، وہ بھی کرٹیکل ہیں چونکہ ملبے تلے دبے ہوئے تھے جس کی وجہ سے سانس میں تھوڑی سی ان کو پرابلم ہو رہی ہے، اور جو جاں بحق افراد ہوئے ہیں ان میں 2 کا اضافہ ہوا، 2 کیپٹل ہاسپٹل میں ہوئے ہیں، مجموعی طور پر 8 افراد اس افسوسناک جو واقعہ ہوا سلنڈر کا اس میں جاں بحق ہوئے ہیں، اور جو شارون دلہا تھا جو اس حادثے میں جاں بحق ہوا، اس کی جو والدہ تھیں بشرا حنیف، وہ بھی ابھی لواحقین نے یہاں پہ تصدیق بھی کی ہے کہ ان کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے، اور ان کی ڈیڈ باڈی کو بھی یہاں صد خانہ پیمز میں منتقل کیا جائے گا، اور ایک اور بچی کی ڈیڈ باڈی بھی اس پر کیپٹل ہاسپٹل میں ہے، تو مجموعی طور پر 8 ہیں، سب کی شناخت ہو گئی ہے، اور جو ابتدائی طور پہ جو ڈیتھ سرٹیفکیٹس ہیں اور ریسیونگ سرٹیفکیٹس وغیرہ ہیں وہ جو معاملات تھے وہ کلیئر کر کے جو لواحقین یہاں پہ موجود تھے ان کی موجودگی میں اور ان کی مرضی سے ان کو جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو صد خانے منتقل کیا گیا ہے، اور چونکہ گھر سارے تباہ ہو گئے ہیں اور ملکہ جو گھر تھے ان کو بھی نقصان پہنچا ہے، تو ابھی تعین ہی نہیں ہوا کہ وجوہات کیا تھی، اور جو لواحقین بچے ہوئے ہیں وہ بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ فوری طور پر کہیں منتقل کر کے ان کے دفن کا بندوبست کیا جائے، تو اس حوالے اس لیے آپ سے وقتاً فوقتاً اس پہ مزید بھی تفصیل لیتے رہیں گے، زخمیوں کی صورتحال بھی جانتے رہیں گے۔ بہت شکریہ ظہر علی خان، اور قبر المنور ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس افسوسناک واقعے کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ہیں وہ بھی منہدم ہو چکی ہے، جبکہ آمنے اور سامنے کے جو گھر ہیں وہاں پر بھی وہ دراڑیں آ چکی ہیں اور کسی بھی وقت وہ کولیپس ہو سکتے ہیں، اسی لیے ریسکیو آپریشن جو ہے وہ بڑے احتیاط کے ساتھ وہاں پر کیا جا رہا ہے، اور مکمل طور پر علاقے کو کلیئر جو ہے وہ نہیں کیا گیا۔ جس جگہ پر یہ واقعہ پیش آیا ہے گلی بہت تنگ ہے، نہ تو فائر ٹینڈر وہاں پر اندر جا سکتے ہیں، نہ ہی فائر کٹرز جو ہیں یا جو ملبے کو کاٹنے کے لیے کٹرز استعمال ہوتے ہیں ان کو لے جایا جا سکتا ہے، اسی وجہ سے مینولی تمام جو علاقہ ہے اس کو کلیئر کیا جا رہا ہے، سنیفر ڈاگز اور سینسرز کے ذریعے اس ایریا کو مکمل طور پر چیک کیا جا رہا ہے کہ کہیں کوئی انسانی جان تو نہیں ہے، کیونکہ ابھی تک اس چیز کا تعین نہیں ہو سکا کہ کتنے لوگ جو تھے اس گھر کے اندر موجود تھے اور کتنے لوگ جو تھے ان کو ریسکیو جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ ابھی جو صورتحال ہے ٹھیک ہے وہ قمر، یہاں آپ پر ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ پیمز اسپتال سے موجود ہیں ظہیر علی خان ہمارے ساتھ۔ ظہیر بتائے گا کتنے زخمی اس اسپتال میں لائے گئے ہیں، ان کی حالت کیسی ہے اب؟ دیکھیں جو زخمی ہیں ان میں سے 2 زخمی ایسے ہیں جو اس وقت برن سینٹر میں ان کی حالت تشویشناک ہے، جس میں ایک بچی ہے 40 سال کے جو زخمی ہیں ان کو منتقل کیا گیا ہے، اور باقی جو زخمی ہیں ان کو اس وقت ابتدائی طبی امداد دی جا رہی ہے، وہ بھی کرٹیکل ہیں چونکہ ملبے تلے دبے ہوئے تھے جس کی وجہ سے سانس میں تھوڑی سی ان کو پرابلم ہو رہی ہے، اور جو جاں بحق افراد ہوئے ہیں ان میں 2 کا اضافہ ہوا، 2 کیپٹل ہاسپٹل میں ہوئے ہیں، مجموعی طور پر 8 افراد اس افسوسناک جو واقعہ ہوا سلنڈر کا اس میں جاں بحق ہوئے ہیں، اور جو شارون دلہا تھا جو اس حادثے میں جاں بحق ہوا، اس کی جو والدہ تھیں بشرا حنیف، وہ بھی ابھی لواحقین نے یہاں پہ تصدیق بھی کی ہے کہ ان کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے، اور ان کی ڈیڈ باڈی کو بھی یہاں صد خانہ پیمز میں منتقل کیا جائے گا، اور ایک اور بچی کی ڈیڈ باڈی بھی اس پر کیپٹل ہاسپٹل میں ہے، تو مجموعی طور پر 8 ہیں، سب کی شناخت ہو گئی ہے، اور جو ابتدائی طور پہ جو ڈیتھ سرٹیفکیٹس ہیں اور ریسیونگ سرٹیفکیٹس وغیرہ ہیں وہ جو معاملات تھے وہ کلیئر کر کے جو لواحقین یہاں پہ موجود تھے ان کی موجودگی میں اور ان کی مرضی سے ان کو جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو صد خانے منتقل کیا گیا ہے، اور چونکہ گھر سارے تباہ ہو گئے ہیں اور ملکہ جو گھر تھے ان کو بھی نقصان پہنچا ہے، تو ابھی تعین ہی نہیں ہوا کہ وجوہات کیا تھی، اور جو لواحقین بچے ہوئے ہیں وہ بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ فوری طور پر کہیں منتقل کر کے ان کے دفن کا بندوبست کیا جائے، تو اس حوالے اس لیے آپ سے وقتاً فوقتاً اس پہ مزید بھی تفصیل لیتے رہیں گے، زخمیوں کی صورتحال بھی جانتے رہیں گے۔ بہت شکریہ ظہیر علی خان، اور قبر المنور ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس افسوسناک واقعے کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔